अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। सिंध के अंदर जो अपोजिशन की जमातें हैं, क्या असेंबली के अंदर अपोजिशन करेंगी? तहरीक इंसाफ हो, एमक्यूएम हो, बेएतमादी नजर आ रही है। जब हम दोस्तों से मिलते हैं, कहते हैं कि जो तहरीक इंसाफ है उन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया है, मजबूरी में साथ हैं, क़यादत ने कहा है, थोड़ा सा प्रेशर भी है। और पीपल्स पार्टी 2 टेन्यूर पहले 1 टेन्यूर ये मिला है, मैंडेट मिला है उनको, मेजॉरिटी मिली है, बहुत बड़ी मेजॉरिटी मिली है। जीडीए का रोल क्या होगा? जीडीए को सिर्फ सिंध के अंदर हालात खराब नजर आते हैं या मरकज में भी हैं? बट 26 दिन हुए, 27 दिन गवर्नमेंट को हुए, लेकिन हालात बद से बदतर हो रहे। दावे, स्पीचेस, एजेंडा, खामोशी क्यों है? इमरान खान खामोश क्यों हो गए, परेशान क्यों हो गए जब उन्होंने ब्रीफिंग ली है? और तालीम के हवाले से पाकिस्तान का आइन यह कहता है 18th अमेंडमेंट के बाद, अगर आप निसाब को तब्दील करें तो यह सूबाई सब्जेक्ट है। लेकिन क्या तहरीक इंसाफ की क़यादत को यह पता है कि यह सूबाई सब्जेक्ट है, सीसीआई में जाना चाहिए? अगर वो सिंध के अंदर इसको इंप्लीमेंट करेंगे तो वो गैर कानूनी, गैर आईनी अमल होगा। और उसी के साथ एमक्यूएम एक बड़ी ताकत है सियासी तौर, चाहे उनको कराची में कम भी मैंडेट मिला है, लेकिन अभी भी वो बरकरार है। उस पार्टी के अंदर भी कुछ डिफरेंसेस के ऊपर स्टूडियो में दावत दी है सादिया जावेद साहिबा, पीपी के एमपी हैं, मैं आपको वेलकम करता हूं। इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी सिंध है वुमेन विंग। और उसी के साथ संजय परवानी साहब एमएनए रह चुके हैं, इस दफ़ा एमपी सिंध हैं, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। उसी के साथ सदा रहीम साहब मिनिस्टर रह चुके हैं, एमपीए रह चुके हैं, इन्फॉर्मेशन से जीएस जनरल सेक्रेटरी हैं, जीडीए के फंक्शनल के भी बड़े ताकतवर रहनुमा, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। सादिया, क्या क्या रुकावट है इमरान खान को अपना एजेंडा मुकम्मल करने में? और खामोशी भी है, आप सिर्फ बयानात देते हैं, आगे नहीं बढ़ रहे हैं, कोई चीज आपको रोक रही है? ये तो बेहतर पीटीआई बता सकती कि अब उन्हें क्या रोक रहा है। पार्लिमानी कमीशन के ऊपर ये तो वो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। आपकी डिमांड तो करती है ना? हाँ, हम डिमांड बिल्कुल करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ सिवाय पीटीआई के वो सब ये कह रही हैं कि इस इलेक्शन में धांधली हुई है। पिछली दफ़ा पीटीआई कह रहा था, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने कहा, लेकिन उन्होंने कहा कंटिन्यूएशन ऑफ द डेमोक्रेसी, हम वो रिज़ल्ट्स कबूल कर रहे हैं। इस दफ़ा पीटीआई सिर्फ कह रही है कि जी हमें इलेक्शन रिज़ल्ट्स कबूल हैं। हो सकता है यही वजह हो कि उनको भी अंदाज़ा हो कि कैसे रिज़ल्ट्स तब्दील किए गए। ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानती हूँ कि रिज़ल्ट्स की तब्दीली में कैसे कलीदी किरदार अदा किया गया है। ऐसे जो जीडीए भी कह रहा है कि आपको जो है ना फेवर किया गया है, सपोर्ट किया गया है आपको, आपने इतना मैंडेट कैसे लिया? कारकर्दगी एक तरफ थी, पीपल्स पार्टी दूसरी तरफ थी। जीडीए देखें, हमेशा पीपल्स पार्टी के खिलाफ हमेशा जीडीए बने, एसडीए बने, कुछ ना कुछ बनता है। और अगर ये कहते हैं कि जी धांधली हुई सिंध में, पीपल्स पार्टी के फेवर में धांधली हुई, तो फिर हम कराची में लियारी हार सकते थे। वो तो हमारा गढ़ था ना। जो लियारी में आप हारे हैं, सही हारे हैं? वो चेयरमैन साहब नहीं, हम तो नहीं मानते कि हम जो लियारी लेकिन फिर आप कह रहे हैं कि आप यही बात, आपकी बात में ही जो है ना डबल चीज। आपने कहा हमने जीता है, लियारी में आपने सही हारा। नहीं, लियारी में हमने सही नहीं हारा। किसने हरवाया? जी बिल्कुल। किसने हरवाया? किसने हरवाया? जो आपके साथ थे उन्होंने आपको हरवाया? नहीं, अब वो तो देखें उसके। इनसे ये पूछें लड़काना में किसने जितवाया है? वहाँ पे भी हार रहे थे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। लड़काना में निसार साहब हारे हैं, पीपल्स पार्टी ने कबूल किया ना। निसार साहब हारे हैं ना, पीपल्स पार्टी सिंध के सदर हैं, वो अपनी सीट सही हारे, वो हारे हैं। हमने ठीक है, हारे। मैं आपकी तरफ संजय साहब बताऊं क्या होने जा रहा है। इमरान खान 25-26 दिन हुए, बिजली, गैस, खाद, हर चीज महंगी हो गई। नया पाकिस्तान, नई तब्दीली, आप उसका हिस्सा हैं। इम्तियाज साहब बिल्कुल हिस्सा हैं। और देखिए अभी 20-25 दिन ही हुए हैं, अभी एक 100 दिन का उनका एजेंडा है
اور میں 100 دن میں تو ظاہر obviously چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں، ہم آپ ان کو کم سے کم 6 مہینے کا ٹائم تو دیں ان کو کہ چیزیں بیٹر کرنے کے لیے. آئی تھنک سو کہ ایک چانس ہمیں دینا چاہیے، دیکھنا چاہیے باتیں اچھی ہو رہی ہیں، ہم آج ان کے ساتھ ہیں اسی وجہ سے کہ ایک بات اچھی کر رہے ہیں. مجبوری میں ساتھ ہیں. نہیں دیکھیں مجبوری کس بات اعتماد ہے کہ ہاں بالکل اعتماد ہے. سندھ اسمبلی میں فردوس شمیم کو آپ کے حوالے سے کیا کیا نہیں کیا گیا، کس مجبوری میں آپ نے بھی دستخط کیے؟ دستخط اس لیے کیے ہیں کہ ظاہر ایک پارلیمنٹری لیڈر بنے گا، ایک اپوزیشن لیڈر بنے گا، اور چیزیں آگے بڑھنی چاہیے، چیزیں ان کو موقع دینا چاہیے. لیٹس سی کہ ہاؤ اٹ ورکس. ہمیں دیکھیں آپ کے پاس کیا چوائسز ہیں، ہمیں آگے سسٹم کو بڑھانا ہے، ڈیموکریسی کو چلنے دینا ہے، تو ہمیں اسی حساب سے ان کے ساتھ دینا ہے. اب دیکھتے ہیں کس طرح چیزیں وہ سارٹ آؤٹ ہوتی ہیں، اللہ کرے وہ لوگ کامیاب ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں. سردار صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ تینوں جماعتیں مل کے، آپ پیپلز پارٹی کے اوپر تو تنقید کر رہے ہیں، لیکن تحریک انصاف جو نان سیریس ہے سندھ کے حوالے سے، سندھ کو نظر انداز کر رہے ہیں، اس کے اوپر خاموش ہیں؟ نہیں، تینوں جماعتیں خاموش ہیں. ہاں نہیں، میرے خیال آپ کا غیر مناسب سوال ہے. سر آپ اور میری عرض کر دیں نا، پہلی بات تو یہ آپ کی یہ اوپینین ہے کہ تینوں جماعتیں خاموش ہیں. سر مہنگائی کے اوپر کوئی احتجاج کیا ہے؟ نہیں، ابھی تو یہ شروع ہو رہا ہے نا، ابھی سیشن کتنے گیس کے حوالے سے سیشن کتنے ہوئے جناب؟ 46%. پریس کانفرنس کر لیتے ہیں، آپ پیپلز پارٹی کے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہیں. سب ہو رہا ہے. دیکھیں ابھی محرم آ گیا ہے، محرم کے سر تعظیم میں ابھی آپ نے مجھے ہم خاموش واٹس ایپ پہ پریس ایک ریلیز آپ نے جاری کی مجھے، اس میں یہ چیز نہیں تھی گیس اور بجلی. سب تحریک کچھ ہے. انصاف اس میں آپ غور سر سے پیپلز پارٹی کو آپ نے ٹارگٹ کیا آپ ہے، آگے ہم پڑھیں اسمبلی گے، کے اندر باہر پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں گے. امجاد صاحب آپ آگے پڑھیں گے، اس میں یہ ساری چیزیں ہیں. آپ نے مکمل بیان نہیں پڑھا جو میں نے آپ کو ابھی واٹس ایپ کیا تھا، اس میں تعلیم کے بارے میں بھی ہے، آپ کی پانی کی کمی کے تحریک بارے انصاف میں کا بھی لکھا ہوا ہے. نہیں، تحریک انصاف سے ہمارے یہ ریلیٹڈ ان کے اپنی بات ساتھ کر رہے ہیں ہے نا. سردار صاحب، ریلیٹڈ ان کے ساتھ ہے. نہیں تو وہ تو آپ تحریک انصاف والے سے پوچھیں نا. سر آپ تو مجھ سے جی ڈی اے کا یا فنکشن سر لیگ کے بارے میں ایک پوچھیں گے. ٹکٹ میں آپ 2 مزے لے رہے ہیں نا. نہیں، ہم کیوں لے رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ تو زیادتی ہوئی ہے. بریک کے بعد زیادتی کو میں کنٹینیو کرنا، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد سردار صاحب اس کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک. سردار صاحب آپ بات کو کمپلیٹ کریں. آپ کہہ رہے ہیں کہ آف دا ریکارڈ بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ ہم تحریک انصاف کو ٹارگٹ کیوں کریں؟ پیپلز پارٹی نے مینڈیٹ لیا ہے، پیپلز پارٹی کو سندھ کے اندر کریں گے. پیپلز پارٹی اور سندھ تو پاکستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے سر، اس کو سیپریٹ تو نہیں کر سکتے نا. جو وفاق کی پالیسی ہوگی وہ اثر انداز تو ہوگی. نہیں، ہم نے تو نہیں کہا کہ یہ وفاق اور سندھ کی بات ہم الگ الگ کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ ہماری ایگزسٹنس، ہماری موجودگی سندھ میں ہے اور ہمارا سندھ کے عوام پر یہ مصیبت طاری ہے جس کو پیپلز پارٹی آپ کہتے ہیں، تو ہمارا کام یہ ہے کہ عوام کو ریلیف دلانے کے لیے جو پیپلز پارٹی کی غلط پالیسیاں ہیں یا جو لوٹ کھسوٹ ہے وہ ہم اس کو اجاگر کریں تاکہ عوام کو آگہی ہو اور آئندہ ان کا راستہ الیکشن کے اندر آپ کا نعرہ کامیاب نہیں گیا، آپ کا نیریٹو کامیاب نہیں، لوگوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیا. یہی نعرہ تھا یہ جو بات بالکل غلط ہے. عوام کی پذیرائی جی ڈی اے کو تھی، جی ڈی اے سویپ کرنے جا رہی تھی، لیکن یہ جو کرنے والے ہیں انہوں نے ایسا کمال یہ دکھایا. خواہش تھی آپ کی؟ نہیں، ہماری خواہش نہیں تھی. آسرا دیا میں تھا اس وجہ کسی سے نے، بتا رہا ہوں. کسی نے آسرا دیا تھا. نہیں، آسرے کی بات نہیں ہے. دیکھیں فیکٹس جو ہیں، جس وقت بے نظیر شہید ہوئی تھی پورا سندھ جو ہے اس میں ایک طوفان تھا اور پیپلز پارٹی نے اس کا فائدہ اٹھایا تھا. ٹھیک ہے، اس وقت بھی جو سیٹیں ہم نے جیتی تھیں وہ اب ہم 20 اور 30 ہزار ووٹ سے کیسے ہار گئے؟ حکومت میں تو پیپلز پارٹی تھی، کارکردگی ان کی زیرو، عوام جو ہے وہ لاچار اور مجبور تھے، لوگوں کے مسائل انہوں نے حل نہیں کیے، وہ اور زیادہ اپنے مسائل میں گھر گئے اور اس کارکردگی زیرو کے باوجود بھی اور بے نظیر صاحبہ کے شہید ہونے کے جب وقت میں جو جیتنے والے تھے وہ اس ناقص کارکردگی کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کیسے جیت گئی؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جو مینڈیٹ ملا ہے وہ جعلی ہے. بالکل ہم یہ کہہ رہے ہیں جو کہ عمران خان کی گورنمنٹ بنی ہے کیا وہ جعلی نہیں ہے؟ نہیں، ہم جو کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ انتخابات میں دھاندلی تھی، یہ دھاندلی زدہ انتخابات کی وجہ سے پیپلز پارٹی کے سندھ میں حکومت بنی ہے. پارلیمنٹ کمیشن، ہم یہی آپ پارلیمنٹ کمیشن کے حق میں ہیں؟
किस के हवाले से? इलेक्शन के हवाले से, धांधली के हवाले से पता होना चाहिए पार्लियामेंट कमीशन। एमक्यूएम भी कह रही है। हमने तो जो मुतालबा किया था, हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रेजिग्नेशन का मुतालबा किया था। पार्लिमानी कमेटी क्या कमेटी यानी मट्टी पाव, ठीक है। हमने चीफ इलेक्शन कमीशन, देखिए अकाउंटेबिलिटी की बात होती है इस मुल्क में। जब बड़ी सियासी जमातें कह रही हैं कि धांधली ज़दा इलेक्शन थे, तो वो उस वक्त उसकी अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं हो रही है? साइमा नदीम साहिबा, एमएनए तहरीक इंसाफ की और कराची की प्रेसिडेंट भी हैं वोमेन विंग की, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपकी हुकूमत आते ही लोग परेशान हो गए हैं। कौन सी चीज रुकावट है कि आप अपना एजेंडा मुकम्मल करें? एहतसाब के हवाले से आपने एक सेल बनाया है, एहतसाब होने जा रहा है। देखिए अभी तो आप लोग इस तरह से नहीं कह सकते कि अभी 20 दिन 25 दिन तो हुए हैं, उसके अंदर बहुत सारी हमारी चीजें जो हमने अभी शुरू की हैं और बहुत से बिल्स भी पास हो रहे हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर चीज जो है वो परफेक्शनिस्ट मोड से देखी जाए। कुछ चीजें हम जारी भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी रहेगा, लेकिन हुकूमत को भी टाइम देना चाहिए। हुकूमत जो अभी स्टेप्स ले रही है वो इंशाल्लाह हमने अवाम के लिए ही लिए हैं। और फैसला साजी कौन कर रहा है? गलत फैसले आपने आतिम मियां को लगाया, फिर आपने उसको चेंज किया, आपने बाबर अवान को लगाया, फिर उसी से इस्तीफा लिया। ऑलरेडी नेबज़दा लोग आज भी बैठे हैं। देखिए वो तो आकिफ को तो देखिए लगाना जो था वो मेरे ख्याल में कोई गलत बात ऐसी नहीं हम कह सकते कि वो ज़ाहिर कोई इकोनॉमिक काउंसिल है, ये कोई इस्लामिक काउंसिल नहीं थी जिसमें उनको लगाया गया था। और लगाया गया था वो एज अ डॉक्टर आपने लगाया तो हटाया ना, नहीं लगाते तो आप चेंज क्यों करते? देखिए वो भी शायद मेरे ख्याल में वो घबरा गए होंगे और इस वजह से उन्होंने ये स्टेप लिया कि वो खुद उतर गए। एक दूसरे ने खुद इस्तीफा दे दिया है, रसूल साहब ने दोनों तरह नहीं आना चाहता। देखिए लोगों के दो किस्म के जो है मुख्तलिफ जो है वो आए हैं इसके ऊपर। कुछ लोगों ने इसके ऊपर भी एतराज किया कि उनको क्यों उतारा, कुछ लोगों ने इस पे एतराज किया कि उनको क्यों लगाया। तो ये तो मुख्तलिफ राय हर जगह मौजूद है और आगे भी रहेगी। बाकी रहा जो बाबर अवान साहब का, वो बहुत ही कॉम्पिटेंट एक लॉयर हैं जो खान साहब के साथ पहले भी मौजूद थे। अब ये तो उनकी बहुत बड़ाई है कि उनके ऊपर एक जो केस को दोबारा से रीओपन हुआ है आफ्टर। परवेज खटक साहब को चेंज करेंगे? परवेज खटक साहब को देखिए ये उन्होंने खुद ये स्टेप लिया है, ये खान साहब ने उनको नहीं कहा कि आप उतर जाइए। खान साहब नहीं कह रहे थे कि बाबर अमान इस्तीफा दें, उन्होंने खुद दिया है। कहने की जरूरत नहीं, खान साहब को एतराज नहीं है, तहरीक इंसाफ को एतराज नहीं है। खान साहब को कहने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि खुद हमारे जितने मिनिस्टर्स या जितने भी मुख्तलिफ ओहदों पे लोगों को बुलाया जा रहा है वो उनमें इतनी टेलीफोन लाइन पे रहे। मैं संजय से जवाब लेता हूं। संजय साहब करें हमने तो इस्तीफा ही नहीं लिया, उन्होंने खुद दे दिया है। भाई फिर उनको ज्यादा पता होगा। मेरे हिसाब से जो हमने पढ़ा और जो सुना कि ऑब्वियसली उनसे इस्तीफा लिया गया है और लेना भी चाहिए जो चीज जायज है। अब ये फर्दर तो पीटीआई वाले ही बता सकते हैं आपको। गवर्नेंस किस तरफ जा रही है, बेहतरी आपने कहा उनको दिन देना चाहिए, ठीक है टाइम देते हैं। बिल्कुल मैं समझता हूं उनको टाइम देना चाहिए। देखिए गवर्नमेंट आसान तो नहीं चीजें कैसे संजय साहब, कोalition गवर्नमेंट आपको खुद पता है, आप पीपल्स पार्टी के साथ हिस्सा रहे हैं, सरदार साहब की पार्टी रही है, आसान नहीं होते, इश्यूज ज्यादा हैं। खान साहब परेशान हो गए कर्जा देखकर। बिल्कुल इश्यूज बहुत ज्यादा है, उनको फेस करने हैं और ये आने वाले वक्त में पता चलेगा किस तरह राइट स्टेप लेते हैं। अभी तक तो चीजें उस तरह बैठ नहीं रही हैं जिस तरह उन्होंने प्लान की थी। आई होप कि चीजें आगे चल सकें। आपकी तरफ आते हैं। खान सरदार साहब ने कहा हम एहतसाब की बात करते हैं, करप्शन को रोकने करते हैं। इस दफा कुछ चेहरे आपने चेंज भी किए हैं सिंध गवर्नमेंट में, क्या ये करप्शन ही रीजन था? नहीं, करप्शन रीजन नहीं है। खान साहब आपकी गवर्नमेंट में करप्शन है ही नहीं। मैं ये नहीं कह रही कि करप्शन नहीं है, अगर करप्शन है साबित हो, अदालतें हैं ना वो सजा दें, मीडिया ट्रायल ना हो, अदालतें फैसला करें और सजा दें। साथिया आपने 10 साल में कोई एक इदारा बनाया कि ये आइडियल इदारा है कि लोग इसकी मिसाल दें? मेरा ख्याल से NIVD एक मिसाली काम नहीं है।
NICVD क्या एक मिसाली काम नहीं है? ऐसे 4-10 साल 6 साल दुनिया में कहाँ हार्ट का ऑपरेशन फ्री होता है इम्तियाज साहब? ये आपको मैंडेट मिला था? नहीं, मैंडेट मुझे मिला, आपने मुझसे कहा ना कि आप बताएं कि आपने मिसाली काम क्या किया, तो मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ, दुनिया में कहाँ? आपको पता है कभी NICVD गई हैं? हाँ मैं गई हूँ, अभी गई हूँ। ऑपरेशंस होती हैं, OPD से फारिग किया जाता है। मेरे इतने जानने वाले जो रास्तों में मर गए, नहीं, अल्लाह जानने वाला है। वो होगा कुछ, देखे शिकायत, कुछ ऐसे डॉक्टर्स भी हैं जो उनकी ट्रीटमेंट नहीं करते, बाहर उनको ऑपरेशन करते। मैं निटी ग्रिटी में नहीं जाता, मेरे पास इन्फॉर्मेशन है इसके हवाले से। हैदराबाद के अंदर आपने जो खोला है, मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ, वहाँ OPD होती है, सर्जरी नहीं होती। सर्जरी सिर्फ कराची में होती है। हो तो रही है ना, मैं पूछ रही हूँ, ये GDA पीपल्स पार्टी तो 10 साल से हुकूमत में है ना, 10 साल से। पिछले 50 साल इस सूबे पे किसने हुक्मरानी की है? उनको मैंडेट ही नहीं मिला, उनका वजीर नहीं 50 साल में यूब खान के साथ भी थे और बाद में आपकी नहीं हुकूमत में पीर पगाड़ा साहब, मेरा ख्याल से ये 2 हुकूमतें हो गई हैं पीपल्स पार्टी की कि उसका हिस्सा नहीं हुआ, वरना जो गवर्नमेंट आती थी, किंगरी हाउस का आशीर्वाद होता था तो CM बनता था ना इस सूबे का। तो अगर ये सवाल मैं पूछ, आशीर्वाद तो उन्हीं आपने भी CM बनवाया, आपने प्राइम मिनिस्टर भी, जुनेजो साहब ने भी बनवाया, आपने शौकत अजीज सर जब जवाब ना हो ना तो फिर इस तरह से नहीं शौकत अजीज साहब भी किंगरी हाउस पीरजी गोट गया। बर्बादी है सिंध की, उसका जवाबदेह कौन है? सर बैरोमीटर तो इलेक्शन है ना, करप्शन डिपार्टमेंट, इनका एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है, 10 साल से आप देखिए उन्होंने एक करप्शन नहीं पकड़ी है। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, हम करप्ट PTI KPK में नैब खत्म कर रही है, उनकी कैबिनेट ने उसूली फैसला किया है कि नैब KPK में काम नहीं कर सकेगी। हम है ना करप्ट, वो तो कहते हैं जी हम साफ सुथरे, हम तो अपने लोगों को खुद कहते हैं कि वो कहते ही नहीं है और इस्तीफा दे देते हैं। जैसे अभी आज जरदारी साहब के ऊपर जो केसेस हो रहे हैं वो सही हो रहे हैं, विक्टिमाइजेशन नहीं है। नहीं, आसिफ जरदारी साहब तो मेरा ख्याल से जब से उन्होंने बीबी से शादी की है और उनके ऊपर मुकदमे बनते हैं, 11 साल वो जेल में रहे। किस चीज के मुकदमे बनते? करप्शन ही के बनते, लेकिन साबित तो नहीं हुआ। 11 साल वो जेल में। आज जो हो रहा है वो भी मियाँ साहब की मेहरबानी है। बच पाएंगे? बिल्कुल बच पाएंगे। नवाज शरीफ नहीं बच पाए। नवाज शरीफ का मैं नवाज शरीफ और कायदे माइनस होने जा रहे हैं। मैं नवाज शरीफ कोई कुव्वत माइनस करना चाहती है, कोशिश हमेशा की गई है सौदेबाजी की तलाश में, नहीं डील की तलाश में, कोई बात कंसेशन की तलाश में, ऐसी कोई बात नहीं। तभी खामोश हैं। नहीं ऐसी कोई तहरीक इंसाफ को एब्सटेन करके एक मौका दिया। तहरीक इंसाफ को तो वो खुद भी कह रहे हैं हमें मौका दें, और भी बाकी लोग उनकी ट्रेनिंग कर के वो चल सकें। ब्रेक का टाइम हो गया। साइमा आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। मैं ब्रेक के बाद सरदार साहब से ये पूछूंगा कि एहसाब होने जा रहा है, सिर्फ बातें हैं या एहसाब होगा? वेलकम बैक नजरीन। सरदार साहब, पीपल्स पार्टी तो डटी हुई है, खड़ी है पीपल्स पार्टी, केसेस बने, एहसाब हो, लेकिन सबका हो, पिक एंड चूज नहीं हो। ये तो हमारा मौकफ है, इनका भी मौकफ है, तो अच्छी बात है। आपको लग रहा है डबल स्टैंडर्ड है? पेश करें, आपको लग रहा है कि डबल स्टैंडर्ड है? नहीं, देखें बात ये तेज है। ऑन सीरियस नोट बात ये है मीर साहब, ये एहतिसाब का अमल जो है मेरिट पे होना चाहिए और वो इंडिपेंडेंट ऑफ अदर फैक्टर्स होना चाहिए। अगर आप किसी को कहते हैं कि भाई तुमने ये चोरी की है, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन हो और चार्ज हो उस पर, और इन्वेस्टिगेशन हो के चार्ज जब हो जाएगा तो फिर जो भी कानून के सरदार साहब ईमानदारन बताएं। मेरी बात सुन लेना मौका। लगता यूं है कि सिस्टम जो है एहतिसाब को सपोर्ट नहीं कर रहा। थोड़ा सा और खुल के बात करें। और खुल के इस तरह से बात कर रहा हूं कि चीफ जस्टिस को जब खुद आके देखना पड़ रहा है कि भाई किसी अस्पताल में जो कि सब जेल है, काम था उसका, और नहीं मैं यही कह रहा हूं कि सिस्टम सपोर्ट नहीं कर रहा। अगर चीफ जस्टिस को खुद आके देखना पड़ रहा है कि शराब की बोतलें हैं नहीं हैं, तो इसका मतलब है कि बाकी का जो सारा अमला है या हुकूमती जो मशीनरी है वो सिस्टम पुरानी सिस्टम पे चल रही है, वो नहीं चाहती कि इस तरह से एहतिसाब हो या इस तरह से तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट भी नहीं चाह रही, ब्यूरोक्रेसी भी नहीं चाह रही, कोई नहीं चाह रहा। लगता है यूं है कि सिस्टम नहीं चाह रहा। ठीक है, जब तक आप अपने सिस्टम को नहीं सही करेंगे, एहतिसाब इस मुल्क में मुनसिफाना नहीं हो सकता। 1947 से लेकर आज तक कोई एहतसाब हुआ है या इंतकाम हुआ है?
میری یاد میں تو نہیں ہے کوئی اس طرح سے انتقام ہی ہوا ہے۔ کوئی ظاہر ہے کہ پولیٹیکل گیمز ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو جن کے ساتھ ایک انتقام ہوتا ہے پھر وہ دوسروں کے ساتھ انتقام کرتے ہیں، تو یہ تو ایک نارم بن گیا ہے، ایک نارمل بات ہو گئی ہے۔ تو یہ کوئی جو سلسلہ ہے، اسی وجہ سے جمہوریت بھی نہیں پنپتی اس ملک میں، اسی وجہ سے عوام کو بھی ریلیف نہیں ملتا، اسی وجہ سے اس ملک کے وسائل کو لوٹا جا رہا ہے اور پاکستان کو کنگلا کر دیا گیا ہے۔ آج یہ سچویشن ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ جب وہ بیرونی قرضے اور سارے قرضے دیکھ کر 30,000 حکومتیں گھبرا جاتی ہیں کہ اب کریں کیا۔ 30,000 ارب روپے، 6,000 سے 30,000 ارب یہ روپے کہاں گئے؟ لگے تو نہیں، ہم نے تو نہیں دیکھا۔ جو ایوب خان کے زمانے میں ڈیم بنے تھے اس کے بعد تو کوئی دوسرا ڈیم نہیں سنجے صاحب، گھبرا گئی ہے تحریک انصاف گورنمنٹ، عمران خان گھبرا گئے ایشوز بریفنگز دے کر، بار بار کہتے ہیں 30,000 ارب روپے مجھے چندہ دو، فنڈ دو، میں ڈیم بناؤں۔ چندے سے ڈیم بنتے ہیں؟ چندے سے تو ہمارا ملک جو ہے جس طریقے سے ہم ڈیفیسٹ میں ہیں تو ظاہر ہے چندے سے ہی بنے گا، اور تو کوئی طریقہ ہے نہیں، یا ہم لون لیں یا چندہ لیں۔ سر ٹیکس کہتے تھے میں ٹیکس بڑھاؤں گا، ٹیکس نیٹ میں لوگ آئیں گے، وہ کہاں گئی پالیسی؟ دیکھیں وہ پالیسی لائک آئی سیڈ، میں نے بولا جیسے کہ ابھی 25 دن ہوئے ہیں خالی، ایک سسٹم کو بننے دیں پہلے۔ ابھی تو اسمبلیز ہی کام کرنا شروع نہیں کی ہیں، ابھی منسٹریز ہی نہیں اٹھائی ہیں، پورٹ فولیوز خالی پڑے ہوئے ہیں، لوگوں کو کام کرنے دیں، تھوڑے دنوں کے بعد دیکھیں کس طرح ہوتا ہے۔ ظاہر ہے بہت ٹف ٹارگٹ ہے، مگر ان کو اچیو کرنا پڑے گا، ان کا چوائس ہے نہیں۔ اب جس طرح لوگوں کی ہوپ ہے ان کے لیے، میرا خیال ہے ان کو اب ڈیلیور کرنا پڑے گا، ان کے پاس اور کوئی گھر نہیں ہے، یا یہ ڈیلیور کریں گے یا واپس گھر چلے جائیں ہنی مون پیریڈ ختم ہو گیا؟ گے۔ ہنی مون پیریڈ ابھی چل رہا ہے، چل رہا ہے۔ آپ کی طرف آتا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے منسٹر صاحب نے کہا ہے، آپ کی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ وفاق صوبائی خود مختاری میں مداخلت کر رہا ہے۔ کہاں مداخلت کر رہا ہے؟ پرائم منسٹر کی پہلے دن کی تقریر سنیں، اس میں وہ کہتے ہیں جی میں لوکل گورنمنٹ سسٹم ٹھیک کروں گا۔ لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے وہ پروونشل ایشو ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد، ایجوکیشن سسٹم ٹھیک کریں گے، وہ صوبائی ایشو ہے نا 18ویں ترمیم کے بعد۔ تو مداخلتی ہے نا کہ اگر وہ وہاں سے ڈکٹیٹ کریں گے، ٹاسک فورس بنائیں گے تو مداخلتی ہوئی نا صوبائی معاملات میں۔ اور تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ ان ایشوز پہ آئی نہیں رہی ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یا عمران خان صاحب، جو فیڈریشن کے ایشوز ہیں۔ سعدیہ، جب بھی احتساب کی بات ہوتی ہے آپ کو جمہوریت خطرے میں لگتی ہے؟ نہیں، ہمیں تو جمہوریت سسٹم کو خطرہ ہے، پارلیمنٹ کو خطرہ ہے۔ آپ سب سے زیادہ پاکستان میں کس جماعت کا احتساب ہوا ہے؟ کوئی جمہوریت کی وجہ سے؟ نہیں۔ کرپشن کی وجہ سے؟ کس جماعت کا ہوا ہے؟ کیا آج شرجیل انعام میمن پاکستان پیپلز پارٹی کا فیس ہیں؟ شرجیل انعام میمن پاکستان پیپلز پارٹی کیا کے نظریاتی بندہ ہے، اصولی بندہ ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی وجہ سے جیل میں کیا ہے؟ نہیں۔ ڈاکٹر عاصم پیپلز پارٹی کی وجہ سے جیل گیا ہے، سندھ کی وجہ سے گیا ہے۔ دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں، اگر شرجیل انعام میمن پیپلز پارٹی کا ایم پی اے ہے، اس کا معاملہ عدالتوں میں ہے۔ میں نے آپ سے یہ بریک میں بھی یہ بات کہی کہ عدالتیں فیصلہ کریں اور سزا دیں۔ بلاول صاحب نے ایک چیز کہی، میں اسٹیٹمنٹ اس کا گنتا ہوں، جب اس کا بیٹا راول شرجیل ان سے ملتا ہے، وہ کہتا ہے کہ شرجیل کو اسی لیے جیل میں ڈالا گیا ہے تو انہوں نے قربانیاں دی ہیں پیپلز پارٹی کے لیے۔ شرجیل نے کون سی قربانیاں دی ہیں؟ دیکھیں شرجیل صاحب اس وقت جیل میں ہیں، ان کا مسئلہ عدالتی معاملہ ہے۔ ظاہر سی بات ہے فیملی کو پریشانی کرائسس ہوتی ہے، وہ کیا ایسے کام کیوں کرتے ہیں جب پریشان ہو؟ امتیاز میر پریشان نہیں، سعدیہ پریشان نہیں، سردار صاحب پریشان نہیں، سنجے نہیں، وہ پریشان کیوں ہیں؟ یہ مجھے کیا پتا کہ آپ کو کیا پتا کہ کون کتنا پریشان ہے، کس نے کیا کیا ہے۔ میں تو آپ سے یہ کہہ رہی ہوں میڈیا ٹرائل نہ کریں۔ اس طرح کے کاموں میں ایسا ہی ہوتا ہے، آصف علی زرداری صاحب نے کہا ہے۔ آصف دیکھیں میں اس طرح کے کام میں ایسا ہی ہوتا آصف ہے۔ علی زرداری صاحب نے یہ بات کہی ہے تو میرا خیال سے جتنی جیل آصف علی زرداری نے کاٹی ہے تو اتنی جیل کسی پاکستان کے لیڈر نے نہیں کاٹی۔ اور دوسری بات کہ آصف علی زرداری انہی عدالتوں نے بری کیا نا، انہی عدالتوں نے بری کیا، میں نے نہیں بری کیا، امتیاز میر نے نہیں، یا اس میڈیا نے جس نے ان کا ٹرائل کیا۔ آج بھی ان کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے اور ہمیں یقین ہے کہ دیکھیں نا، ہم نے تو ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ عدالتوں کا قبول کیا تھا، تو پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عدالتوں کا فیصلہ قبول کیا، ہمارے حق میں انشاءاللہ یہ بھی فیصلہ آئے گا۔
سر جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. ہاں صوبہ یہ کہ مداخلت ہے ہمیں, خود بھی نہیں کرتے دوسروں کو کرنے بھی نہیں دیتے. دیکھیں میں جو آپ لوگ احتساب کے, آپ پہلے احتساب کی جو بات کر رہے تھے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ احتساب اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. اب یہ ایک ٹائم آ گیا ہے کہ اگر گورنمنٹ چلنی ہے اور گورنمنٹ کو چلانا ہے تو ان کو لوگوں کو اریسٹ کریں, ان سے پیسے نکالیں, ان کو چھوڑیں نہیں. کسی طریقے سے اکراس دا بورڈ ایک چیز ہونی چاہیے, کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے ان کو. یہ کہہ کے ان کو ووٹ ملا ہے اس بار پی ٹی آئی کو, اس طرح گورنمنٹ انہوں نے بنائی اور ان کو یہ ڈیلیور کرنا پڑے گا. میں تو سوال کروں گا آپ کے توسط سے اس چینل پہ کہ یہ چیز ان کو کرنی چاہیے, اس کے بغیر یہ چیز نہیں کر سکتے تو پیک کر کے گھر چلے جائیں. سر لگ رہا ہے باہر سے پیسے بھی آ جائیں گے, ٹاسک فورس بھی بنی ہے, سیل بھی بنا ہے, سب کچھ بنی ہے, پیسے سے باہر سے آئیں گے. ممکن ہے 100 لوگ 200 ارب روپے ممکن ہے باہر سے آئیں گے. مشکل ٹاسک ہے, لیکن اس ملک میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ اگر یہاں کرپشن نہ ہو یہ ملک بہت جلدی بہت زیادہ ترقی کر سکتا ہے, کیونکہ اتنے وسائل اللہ نے اس ملک کو دیے ہوئے ہیں. اس کو صرف ٹیپ کرنا ہے اور اس کو چینلائز کرنا ہے اور اس کو لوٹنا نہیں ہے. اگر وہ وسائل کو صحیح استعمال کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قرضے بھی ختم ہو جائیں گے, آپ کے ملک میں تعلیم بھی آ سکتی ہے, آپ کے ملک میں دوسرے سسٹم بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں اور ایک مہذب ترقی یافتہ ملک یہ بن سکتا ہے. سر ٹیم وہی ہے جو آصف علی زرداری صاحب کے اوپر وہ تنقید کرتے تھے کہ بھائی یہ لوگ کرپٹ ہیں, چور ہیں, سب کچھ ہیں. پرویز ٹیم وہی ہے عمران خان کے پاس, یہ ٹیم تبدیلی لائے گی. اب دیکھیں جو حکومت بناتا ہے, جو جیسے پی ٹی آئی ہے, اب ذمہ داری تو ان کی ہے کہ وہ اپنی خود ٹیم چنیں اور ان سے کام لیں اور وہ آبجیکٹیوز اپنے اچیو کریں. کولیشن پارٹنر تو آپ بھی ہیں, ایم کیو ایم اور جی ڈی اے, ایک وزارت آپ نے بھی لی ہے, انہوں نے بھی لی ہے. جی جب آپ بھی پریشر دیں گے, جب بات ہوگی تو ہم اپنا مشورہ ضرور دیں گے, لیکن ذمہ داری بنیادی طور پر تو ان کی ہے نا, پرائم منسٹر کی ہے, پارٹی لیڈر کی ہے ان کے. تو وہ یہ اب اگر وہ صحیح فیصلے کریں گے تو ان کی بہتری آئے گی, اس ملک میں بھی بہتری آئے گی, ان کی پارٹی میں بھی بہتری آئے گی, عوام میں بھی ان کی پذیرائی بڑھے گی. اگر نہیں کریں گے تو بہت سارے لوگ بہت عروج پایا. صرف کرپٹ سیاستدان ہے سر جی, کیا صرف کرپٹ سیاستدان ہے, بدنام سیاستدان ہے, بیوروکریٹ اس سے زیادہ کرپٹ ہے. نہیں دیکھیں انفارچونیٹلی بڑے افسوس کی بات ہے جب جو اینٹی کرپشن والے ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں وہ پکڑتے ہیں بیچارے سپاہی کو اور یا چھوٹے چھوٹے لوگوں کو. کرپٹ تو وہی ہیں جو یہ بڑے لوگ ہیں جنہوں نے بلینز چرائے ہیں, یہ کرپٹ تھوڑی ہیں, یہ تو ہوشیار لوگ ہیں, ان کو تو طریقے پتہ ہیں کس طرح سے جو ہے مال ادھر سے ادھر کیا جاتا ہے. تو جب تک انصاف نہیں ہوگا اس ملک میں, یہ جو بڑے بڑے اجدے ہیں ان کو جب تک نہیں پکڑا جائے گا جیسے سنجے صاحب نے کہا, تو یہ ملک آپ امید نہ لگائیں کہ یہ کوئی بہتری آئے گی. یہ تو سر سسٹم تو چلے, جمہوریت تو چلے, گورنمنٹ آتی رہے, کوئی دوسرا سسٹم نہیں ہو. آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسی مارکیٹ میں باتیں میں بھی چھوٹے موٹے اسمبلی کا ممبر تھا, یہ ماشاءاللہ آج ہیں, اور ان کے سینئر سے بھی اگر پوچھیں اسمبلی میں ہوتا کیا ہے, کون سی لیجسلیشن ہوتی ہے جو کہ عوام کی بہتری کے لیے بہت زیادہ ہو رہی ہو یا کرپشن اس سے ختم ہو. کیا سر تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا جمہوریت ہو, تو جمہوریت ہے نا. کیا اس ملک میں مارشلہ نے زیادہ نقصان نہیں دیا؟ اس ملک میں دیکھیں, میں پھر سنگاپور کی مثال دوں گا, اس ملک میں وہ ایٹیٹیوڈ لانا چاہیے لیڈرز کو کہ اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے اور ترقی یافتہ کرنا ہے. بڑی مہربانی سعدیہ, آپ کی بڑی مہربانی, سنجے صاحب آپ کی بڑی مہربانی, صدر صاحب آپ کی بڑی مہربانی. اس ملک کے اندر ایسا سب کا ہو, کسی ایک جماعت پیپلز پارٹی, اس کی قیادت, میڈیا ٹرائل, ٹارگٹ یہ نہ کیا جائے. وعدے بہت بڑے تھے, پریکٹیکل آ کے عمران خان پریشان ہو گیا ہے کہ اتنے بڑے قرضے کس طرح ہوں گے, سمجھ میں ہی نہیں آ رہا, کیونکہ تیاری نہیں تھی. تیاری کیوں نہیں تھی؟ کہتے ہیں 22 سال سے میں جد و جہد کر رہا تھا. ایم کیو ایم, جی ڈی اے, پیپلز پارٹی, یہ جماعتیں ہیں, اپوزیشن کا کردار سندھ کے اندر کریں, لیکن ان کے اوپر فرض بنتا ہے کہ وفاق کے اندر سندھ کے حوالے سے بھی ضرور بات کریں اور سندھ کی خود مختاری 18th امینڈمنٹ کی ضرور بات کریں. صرف پیپلز پارٹی کو تنقید نہ بنائیں. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت.